मेरी तरफ से सबको सलाम पहुँचे। मैं शुक्रगुजार हूँ कि आपने खुदावंद को भी इज़्ज़त दी। मैं तो इस काबिल नहीं हूँ। मैं तो एक इंसान हूँ जैसे आप हैं। अपने आप को मैं बेहतर नहीं समझता, सिर्फ ये समझता हूँ कि मैं नौकर हूँ, मैं खिदमतगार हूँ। मुझे खुदावंद की खिदमत करनी है और उसके लोगों से मोहब्बत करनी है और उनकी खिदमत करनी है। मैंने यही अपनी ज़िंदगी में सीखा है कि अगर तुम मोहब्बत करते हो तो उसके शागिर्द हो, अगर मोहब्बत नहीं करते तो उसके शागिर्द नहीं हो। आज हम इतना ज़्यादा कलाम तो नहीं देंगे क्योंकि आज शराबानी है, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत हम बाइबल से देखते हैं जो कि खुदा का जिंदा और सच्चा कलाम है कि रास्तबाज कौन है और जो कहता है कि मैं खुदा को जानता हूँ। अगर हम कहते हैं कि जी हम भाई लोग हैं, हम खुदा के लोग हैं, हम खुदा के खून से खरीदे हुए लोग हैं और अपने आप कहते हैं अपने आप को और दावा करते हैं कि हम आसमान पर जाने वाले हैं, यानी कि हम हवा में उड़कर खुदा का इस्तकबाल करेंगे, तो हमें पहले कलाम में से देखना पड़ेगा कि कौन से लोग हैं जो रास्तबाज हैं और कौन से लोग हैं जो कहते हैं कि हम खुदा को जानते हैं, लेकिन बाइबल इसके बारे में क्या फरमाती है। हम सबसे पहले देखते हैं पहला यूहन्ना उसका 2 बाब उसकी 29 आयत देखते हैं कि खुदावंद क्या फरमाता है। कोई भी जमात में से पहला यूहन्ना 2 बाब 29 आयत पढ़े। अगर तुम जानते हो कि वो रास्तबाज है तो ये भी जानते हो कि जो कोई रास्तबाजी के काम करता है वो उससे पैदा हुआ है। आमीन। यानी कि खुदावंद फरमाता है अपने कलाम में कि अगर तुम जानते हो कि वो रास्तबाज है, अगर वो रास्तबाज है तो ये भी जानते हो कि जो कोई रास्तबाजी का काम करता है वो उसकी तरह रास्तबाज है और वो उससे पैदा हुआ है। यहाँ तो 2 चीज़ें पैदा होती हैं कि किससे पैदा हुआ है और जो रास्तबाजी के काम करता है वो ही उससे पैदा हुआ है। हम देखते हैं कि हम खुदा से पहले यूहन्ना पहले बाब के मुताबिक जो कोई यीशु मसीह को कबूल करता है वो खुदा से पैदा होता है। आपने पढ़ा होगा। तो यानी कि यहाँ जो लिखा है ये खुदा में यीशु मसीह के बारे में लिखा है कि वो अगर तुम जानते हो कि वो रास्तबाज है, यानी कि खुदा में यीशु रास्तबाज है, तो ये भी जानते हो कि जो कोई रास्तबाजी के काम करता है यानी रास्तबाज है तो वो उससे पैदा हुआ है, यानी यीशु मसीह से पैदा हुआ है। वहाँ खुदा से पैदा हुआ और यहाँ यीशु मसीह से पैदा हुआ। खुदा और यीशु मसीह एक ही शख्स है। फर्क सिर्फ क्या है कि खुदा रूह है लेकिन यीशु मसीह इंसान बन गया है, तो वही है ना। वो तो दूसरा टॉपिक हमने शुरू किया, लेकिन हम फिर वापस अपने उसी टॉपिक पर आते हैं कि वो जो रास्तबाज कहलाता है क्या वो खुदा को जानता है और वो कैसे खुदा को जान सकता है, उनमें उसमें क्या चीज़ें होनी चाहिए कि वो रास्तबाज हो सकता है। पहला यूहन्ना 3 बाब उसकी 6 और 7 आयत को पढ़े। यानी कि यूहन्ना का पहला खत 3 बाब उसकी 6 से 7 आयत कोई भी पढ़े। जो कोई उसमें कायम रहता है वो गुनाह नहीं करता, जो कोई गुनाह करता है ना उसने उसे देखा है और ना जानता है। ऐ बच्चों, किसी के फरेब में ना आना,
جو راست بازی کے کام کرتا ہے وہی اسی کی طرح راست باز ہے. آمین. آمین. یعنی کہ آپ دیکھتے ہیں کہ جو کوئی اس میں قائم رہتا ہے وہ گناہ نہیں کرتا. اگر ہم گناہ کرتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ ہم خدا کو جان گئے ہیں یا ہم خدا کو جانتے ہیں اور راست باز ہیں، تو ہم یہ کیسے مان سکتے ہیں کہ جب وہ شخص گناہ کرتا ہے تو وہ کیسے کہہ سکتا ہے؟ بائبل میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جو کوئی اس میں قائم رہتا ہے وہ گناہ نہیں کرتا. جو کوئی گناہ کرتا ہے نہ اس نے اسے دیکھا ہے اور نہ جانا ہے. آئے بچوں، کسی کے فریب میں نہ آنا. جو راست بازی کے کام کرتا ہے وہی اس کی طرح راست باز ہے. کیونکہ بہت سے لوگ اٹھ کھڑے ہوئے ہیں جو اپنے آپ کو خدا کے لوگ کہتے ہیں، چرواہے کہتے ہیں، رسول کہتے ہیں، پاسٹر کے کہلاتے ہیں، پریسٹ کہلاتے ہیں، لیکن اگر وہ یہ تعلیم نہیں دیتے، وہ یہ نہیں آپ کو بتاتے کہ جی آپ نے گناہ اب نہیں کرنا، تو پھر تو بات ہے. اگر وہ اس کے بارے میں بولتے ہی نہیں ہیں، کہتا ہے نا کہ آئے بچوں کسی کے فریب میں نہ آنا، یعنی کہ وہ تم کو فریب نہ دے دیں کہ جو مرضی کرو، تم خدا کے لوگ ہو، تم آسمان پر جاؤ گے. کہتا ہے تم نہ ان کے فریب میں آنا. اگر تم گناہ کرتے ہو تو نہ تم خدا کو جانتے ہو اور نہ راست باز ہو. دوسرے لفظوں میں تو ہمارے سارے راست بازی کے کام پس پشت پڑ جائیں گے اگر ہم گناہ میں زندگی گزارتے ہیں. تو اس سے بہتر ہے کہ ہم خدا کو نہ جانتے. بائبل میں لکھا ہے کہ اس سے بہتر ہے کہ تم خدا کے پاس نہ آتے اگر تم نے پھر گناہ کرنا ہے. کہتا ہے نہلائی ہوئی سورنی پھر دلدل کی طرف جاتی ہے، اور کتا جو ہوتا ہے اپنی کیا کرتا ہے اور پھر اس کو کھاتا ہے. یہ اس آدمی کا حال جو خداوند کے پاس آتا ہے، سب کچھ اس کو مل جاتا ہے اور پھر وہ گناہ کرنا شروع کر دیتا ہے. خدا بہت سخت یہ کلام دیتا ہے اپنے لوگوں کو. یہ پہلے پطرس میں لکھا ہوا ہے، یہ کتے والی بات اور سورنی والی. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جو گناہ کرتا ہے وہ کس سے ہے. ہم دیکھتے ہیں خدا کے کلام سے، پہلا یوحنا 3 باب اس کی 8 آیت پڑھیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا یہ خدا کا کلام ہے، یہ میرا کلام نہیں ہے، یہ خداوند یسوع مسیح کا کلام ہے جسے ہم خدا کہتے ہیں. جو شخص گناہ کرتا ہے وہ ابلیس سے ہے، کیونکہ ابلیس شروع ہی سے گناہ کرتا رہا ہے. خدا کا بیٹا اسی لیے ظاہر ہوا تھا کہ ابلیس کے کاموں کو مٹائے. آمین. آمین. یعنی کہ یہ جو خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ جو گناہ کرتا ہے وہ اپنے باپ ابلیس سے ہے. پہلے بھی خداوند نے یہ بتایا تھا یوحنا کی انجیل میں کہ جو گناہ کرتا ہے وہ اپنے باپ ابلیس سے ہے. تو یہاں بھی یہی ہے کہ جو گناہ کرتا ہے وہ شریر سے ہے، یعنی وہ ابلیس سے، کیونکہ وہ شروع سے گناہ کرتا آیا ہے. میں پوری کوشش کرتا ہوں کہ جو بھی کلام پیش کیا جائے اس کے ساتھ حوالے ضرور ہوں، خدا کا کلام ساتھ ہو، تاکہ ہم کوئی غلطی، کوئی ایسی بات نہ کریں کہ ہماری جو تعلیم ہے جو خداوند نے دی ہے اپسٹولک فاؤنڈیشن منسٹری چرچ کو، کہ وہ دوسری پٹڑی پر چڑھ جائے. ہم یہ نہیں چاہتے. ہم چاہتے کہ جو بھی کیا جائے کلام کے مطابق کیا جائے. پھر ہم دیکھتے ہیں پہلا یوحنا 4 باب اس کی 12 سے 16 آیت کو پڑھے کہ اگر ہم محبت نہیں کرتے، اگر کوئی کہتا ہے کہ جی میں خدا کا بندہ ہوں، میں نئے سرے سے پیدا ہو گیا ہوں، میں نے یسوع مسیح کے نام سے بپتسمہ لیا ہے، پاک روح حاصل کیا ہے، اور پھر بھی وہ محبت نہیں کرتا، تو پھر آپ یہ کلام پڑھیں، آپ کو پورا پتہ چل جائے گا کہ وہ شخص کیسا ہوگا. پہلا یوحنا 4 باب اس کی 12 سے 16 آیت کو پڑھے.